बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरी इस वीडियो का जो थंबनेल है वो ये है कि ईंट उठाओ तो नीचे से 10-10 माफिया के लोग निकलते हैं। एक एक माफिया नहीं बल्कि 10-10 माफिया बैठे हैं पाकिस्तान में। कभी पेट्रोल माफिया, कभी चीनी माफिया, कभी आटा माफिया, कभी मिल माफिया, कभी क्या माफिया, कभी पानी माफिया, खुदा जाने कितने कितने माफिया हमारे इस पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं जो हर वक्त गरीबों की जेबों पे नज़र रखे हुए हैं। अब इमरान खान बेचारा अकेला क्या करे इन लोगों का। आप ही थोड़ा सोच लें कि एक इमरान खान साहब इस गंद को साफ़ करने पे लगे हुए हैं। ये गंद जो पिछले 70 सालों में हुकूमतें डालती आई हैं, और ये जो माफिया के लोग हैं मेरे दोस्तों को आम लोग नहीं हैं, इनको साफ़ करना कोई इतना आसान काम नहीं है। उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ कि इनकी जड़ें तकरीबन तमाम इदारों में हैं। तकरीबन तमाम इदारों की जो की पोस्टें हैं, यानी की पोस्टें मतलब है जहाँ पे बड़ी कुर्सी है, आपको मैं उस तरीके ज़रा समझाऊँ ताकि आसान हो जाए, यानी वहाँ पे ये लोग बैठे हुए हैं, यानी जहाँ से आर्डर जारी होता है वहाँ पे लोग बैठे हुए हैं इदारों में। अब इमरान खान साहब जब किसी की तरफ रुख करता है, लोग इकट्ठे हो जाते हैं, लोग धरना देना शुरू कर देते हैं, लोग एजिटेशन करते हैं। जैसे अभी डॉक्टरों को आप देख लें, नर्सों को आप देख लें, पिछली हुकूमतों ने किसी चीज़ पे काम ही नहीं किया, न स्कूलों पे काम किया, न हॉस्पिटल पे काम किया, न बिजली पे काम किया, न डैम पे काम किया, किसी चीज़ पे उन्होंने काम तो किया नहीं। अब ये सारी चीज़ें इमरान खान साहब के गले पड़ गई हैं। अच्छा, यही नहीं, अभी पिछली जो हुकूमतें थीं उनका जो कर्ज़ा वापस करना था, जैसे कि कल की तकरीर में इमरान खान साहब ने कहा है कि उन्होंने कोई 5000 समथिंग को उन्होंने फिगर बताए हैं। उन्होंने पिछले इन 2 सालों में सिर्फ़ और सिर्फ पिछली हुकूमतों का कर्ज़ उतारा है, 5000 अरब रुपए। तो जब ये चीज़ें सामने आती हैं, 5000 अरब रुपए कर्ज़ भी उतरा है और पाकिस्तान के अंदर महंगाई भी उस सतह की नहीं हुई जिस सतह की होनी चाहिए थी। ये मानते हैं, इमरान खान साहब खुद मानते हैं कि महंगाई हुई है, और हम भी मानते हैं कि महंगाई हुई है, लेकिन उसकी हम एक लॉजिक आपको बता रहे हैं कि हमारे मुल्क से 5000 अरब रुपए का कर्ज़ भी उतरा है। सबसे अच्छी खबर जो है वो ये है कि जो हमारे करंट डेफिसिट थे, जो पिछली हुकूमत 20 अरब डॉलर छोड़ के गई थी, वो ख़त्म हो चुके हैं मेरे दोस्तों। बड़ी खुशी की बात यह है कि अभी आपको इंशाल्लाह इस कर्ज़ के बाद जो अभी हम IMF से ले रहे हैं, इसके बाद हमारे मुल्क को किसी से कर्ज़ लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि हम 16-17 अरब प्लस में चला गया हमारा मुल्क, यानी करंट डेफिसिट ख़त्म हो गया है बल्कि उसके प्लस में चला गया है। अब ये क्रेडिट तो इमरान खान साहब को जाता है, और मैं PTI के वज़ीरों के ऊपर हैरान हूँ। जैसे ये टॉक शो में बैठे होते हैं, ये एक दूसरे पे कीचड़ उछालते हैं, एक दूसरे को बुरा भला कहते हैं। इनको हकीकत में आवाम को ये बताना चाहिए कि जब हम लोग आए थे तो 20 अरब डॉलर करंट डेफिसिट जो था पिछली हुकूमत छोड़ के गई थी, उसको कैसे मैनेज करके कैसे करके इमरान खान साहब ने ख़त्म किया। फिर ख़त्म करके अभी जो सरप्लस है वो कम अज़ कम 16-17 अरब का सरप्लस भी है। तो हकीकत तो ये होती है कामयाबी हुकूमत की। अभी तो मुआशियत हमारी इतनी चल ही नहीं रही, कोरोना की वजह से बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गई है, वरना तो ये 50 की हद को क्रॉस कर चुकी थी। और इस साल हमारी जो एक्सपोर्ट होनी थी वो 25 अरब डॉलर की होनी थी, लेकिन वो बदकिस्मती से नहीं हुई। तो वो एक वबा है अल्लाह ताला की तरफ से पूरी दुनिया में फैली हुई है, उसमें हम किसी को ये तो ठहरा नहीं सकते कि ये इसकी वजह से वबा फैली है। एक तो ये बात है मेरे दोस्तों कि आपने इन चीज़ों को ऑब्ज़र्व करना है, समझना है कि जो पहले वाली हुकूमतें थीं उन्होंने क्या किया, और जो अभी की इमरान खान साहब की हुकूमत है उन्होंने क्यों ये इस तरह तनख्वाहें नहीं बढ़ाई, जब पेंशनें नहीं बढ़ाई, उनके ऊपर एक प्रेशर था।
اور پھر یہ بھی آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ جو بلاول بھٹو، زرداری اور دوسرے نمبر پہ شہباز شریف، یہ سارے لوگ روزانہ کھڑے ہو کے جناب اسمبلی میں کہتے ہیں جی تنخواہیں بڑھائیں تنخواہیں بڑھائیں، ان کو اس چیز کا پتہ ہے کہ جیسے عمران خان صاحب نے آپ لوگوں کی 5%، 10% تنخواہیں یا پینشنوں میں اضافہ کیا تو اس کو آئی ایم ایف سے کورا جواب مل جائے گا کہ ہم آپ کو قرضہ نہیں دیتے، کیونکہ یہ ان کی ڈیمانڈ ہے آئی ایم ایف کی طرف سے، اور آئی ایم ایف کی ڈیمانڈ کو پورا کرنا اس گورنمنٹ کی مجبوری بن چکا ہے، کیونکہ اس سال جو قرض ادا کرنا ہے جو ان پچھلی حکومتوں نے لیا ہوا تھا اس کو اگر ہم ادا نہیں کرتے تو پھر اس کے اوپر سود اتنا ہو جائے گا کہ وہ ہم ڈیفالٹ ہو جائیں گے، ہمارے بینک جو ہیں وہ بینک کرپٹ ہو جائیں گے۔ اس چیز کا ڈر ہے، اس چیز کا خطرہ ہے۔ تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے عمران خان صاحب نے حکمت عملی سے کام لیا ہے، انہوں نے آئی ایم ایف کی بات مانتے ہوئے آپ کی تنخواہوں میں، آپ کی پینشنوں میں اضافہ نہیں کیا، لیکن ان چند دنوں میں اس میں لگ یہ رہا ہے کہ 30 جون تک جو بجٹ پاس ہوگا، چونکہ کل کی جو رپورٹ ہے قائمہ کمیٹی سے، وہاں سے صادق سنجرانی صاحب کی جو سربراہی میں ہوا ہے، وہاں سے آپ لوگوں کے لیے 10% کا پیکیج اناؤنس کیا گیا ہے اور وہ وہاں سے منظور بھی ہو گیا اور حکومت کے پاس بھیجا بھی جا چکا ہے۔ اب 30 تاریخ کو اس چیز کا پتہ چلے گا کہ حکومت نے اس کے اوپر کتنا عمل کیا ہے، وہ ان بڑھاتی ہے یا نہیں بڑھاتی۔ لگ تو یہی رہا ہے کہ وہ بڑھا دیں گے، کیونکہ اتنی ایجیٹیشن بھی ہوئی ہیں، اتنے دھرنے جلسے بھی ہوئے ہیں، تو عمران خان صاحب ہو سکتے ہیں نظر ثانی کر کے 10% کا اضافہ کر ہی دیں، لیکن کریں تو کدھر جائیں؟ اگر وہ کرتے ہیں تو اس کو یو ٹرن کہا جائے گا عمران خان صاحب کا، بہت بڑا یو ٹرن ہو جائے گا عمران خان صاحب کا کہ جی انہوں نے پہلے تنخواہیں نہیں بڑھائی تھیں، ابھی سندھ اور گلگت بلتستان کو دیکھ کے انہوں نے تنخواہیں بڑھائیں گی۔ ہم کسی آدمی کو کسی طرح جینے تو دیتے ہی نہیں ہیں میرے دوستوں، میرے پاکستانیوں۔ ہم اپنے اندر یہ خامیاں تو پہلے دور کریں۔ ایک بندہ اگر اپنی کی ہوئی بات پہ نظر ثانی کرتا ہے، ہم اس کو یو ٹرن کا نام لے لیتے ہیں، تو پھر وہ کیا کرے؟ ایک طرف پورا مافیا بیٹھا ہوا ہے، میں نے آپ کو کہا ہے کہ جہاں بھی وہ پاؤں رکھتے ہیں، جہاں سے بھی اینٹ اٹھاتے ہیں، نیچے سے مافیا کے لوگ نکلتے ہیں، اور دوسری طرف اگر وہ آپ کی ایجیٹیشن کو دیکھتے ہوئے، اگر آپ کے جلسے جلوسوں کو دیکھتے ہوئے، آپ کی تکلیف کو دیکھتے ہوئے وہ بندہ نظر ثانی کرتا ہے، اپنے فیصلے کو تبدیل کرتا ہے اور آپ کی تنخواہوں میں 10% کا پینشنوں میں اضافہ کرتا ہے، تو آپ اس کو یو ٹرن خان کہنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ کہاں جائیں؟ آپ مجھے بتا دیں اپنے کمنٹ باکس میں کہ ایک آدمی اتنے سارے مسائل کو حل کرنے کے لیے وہ کیا کرے؟ ہم خود ہی تو اس کو مسائل حل کرنے نہیں دے رہے میرے دوستوں، میرے پاکستانیوں۔ اس لیے تھوڑا سا آپ امن رکھیں، تھوڑا سا آپ سکون رکھیں۔ دوسری بات، ادھر نیب کیا کر رہا ہے؟ آپ یہ دیکھیں کہ نیب کیا کر رہا ہے۔ نیب کا چیئرمین جسٹس جاوید اقبال صاحب جو ہیں تو ریٹائرڈ جسٹس، لیکن کام ان کے دیکھیں کہ یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو جسٹس اقبال صاحب ہیں جو ریٹائرڈ جسٹس ہیں، یہ اپوزیشن یعنی اس وقت کی اپوزیشن تھی زرداری کی اور کیا نام ہے نواز شریف، ان دونوں نے مل کے اس کو لگایا تھا چیئرمین نیب، اور یہ اب ان کے ساتھ ہی ملا ہوا ہے۔ یعنی یہ تو کہتے ہیں نا نیب نیازی کا گٹھ جوڑ ہے، لیکن حقیقت میں نیب نیازی کا گٹھ جوڑ نہیں ہے، بلکہ یہ نیب اپوزیشن کا گٹھ جوڑ ہے کہ ہر طرف سے کیس بنا بنایا سب کچھ ٹھیک ٹھاک، ان کو سزائیں ہو جاتی ہیں، لیکن نیب ان کو پکڑتا ہے اور 90 دن کے بعد ان کو چھوڑ دیتا ہے، کہتے ہیں کچھ بھی برآمد نہیں ہوا، اور ان کو ایک کلین چٹ مل جاتی ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم تو دودھ کے دھلے ہوئے ہیں، ہم تو صادق ہیں، امین ہیں، نیب نے ہمیں پکڑا تھا اور کچھ برآمد نہیں کر سکا، ہمارے اوپر کچھ ڈال نہیں سکا، ہم تو بالکل ٹھیک ہے۔ یہ نیب کی ملی بھگت ہے اپوزیشن کے ساتھ۔ اس لیے میرے دوستوں سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہ پاکستان اکیلا عمران خان صاحب نے ٹھیک نہیں کرنا، بلکہ ہم سب نے مل کے ٹھیک کرنا ہے۔ آپ میرے ساتھ وعدہ کریں کہ انشاءاللہ اس میں آپ کا حصہ ضرور ہوگا، اور کمنٹس باکس میں لکھیں کہ عمران خان صاحب کو کیا کرنا چاہیے، اس وقت عمران خان صاحب کو کون کون سے سٹیپ لینے چاہیے۔ تو میں انتظار کرتا ہوں آپ کے کمنٹس کا آنے والی ویڈیو تک، اور اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اپنے گرد نواح کے لوگوں کا خاص خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔